آداب ناظرین، پیار بھرا آداب، سلام، ست سری اکال۔ آداب ناظرین، میں سرفراز صفدر گنائی، جے کے عالمی نیوز سے۔ تو اس وقت آغاز ہو رہا ہے جھنڈا چڑھنے کا، یہ 2020 کا یہ ریپبلک ڈے آج دوگن بلاک میں منایا جا رہا ہے، اور اس وقت جھنڈا چڑھا رہی ہیں بی ڈی سی چیئرمین شریمتی نیلم دیوی جی، اور ان کے ساتھ میں کھڑے ہیں نائب تحصیلدار دوگن، اور ان کے دائیں طرف ہیں شری سوامی راج جی، پیڈ ماسٹر جو ہائی اسکول دوگن میں ان کی پوسٹنگ ہے، اور جھنڈے کو سلامی دے رہی ہیں پولیس پوسٹ دوگن کے تمام پولیس حضرات، اور ان کے ساتھ ہی آج کے اس مہمان خصوصی کے ساتھ دے رہے ہیں تمام دیگر محکموں کے لوگ، اور ہائی اسکول دوگن کے لڑکے اور لڑکیاں اس وقت جن من گنا جو نیشنل سانگ ہے وہ گا رہی ہیں۔ اور آج کا دن پورے ہندوستان کے کونے کونے میں منایا جا رہا ہے، اور اس دن کے اوپر جو ہے ہندوستان کا ایک آئین آج کے دن بنا تھا، اور صحیح آزادی کا دن جو ہے آج منایا جاتا ہے۔ ویکتیوں کو اپنے ہردے کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جو آج یہاں پر 26 جنوری یعنی گنتنتر دیوس 71واں ریپبلک ڈے کا پہلا گانا شروع ہو گیا، اور اس گانے پر جو ہے ناچ رہے ہیں تمام حضرات، جو کچھ سرکاری حضرات بھی اس کے اندر ناچ رہے ہیں، کچھ جو ہے پرائیویٹ محکموں میں کام، پرائیویٹ کمپنیوں میں کسی اور جگہ کام کرتے ہیں، کچھ اساتذہ اکرام ہیں، کچھ پولیس محکمے کے لوگ ہیں، اور کچھ ریونیو کے لوگ ہیں۔ لیکن آج کے اس یوم ہند کا آنند لے رہے ہیں، باقی لوگ آج یہاں پر حاضر ہیں۔ لیاقت علی جی انعامات حاصل کرنے کے لیے بڑے تیزی ساتھ جوش و خروش کے ساتھ اسٹیج پر آ رہی ہیں، اور ان کو انعامات دیں گی شریمتی نیلم دیوی جی۔ آئیے شروعات کرتے ہیں انعام کی، اور اس وقت انعامات کا آغاز ہو گیا ہے۔ لیاقت علی جی انعامات حاصل کر رہے ہیں شریمتی نیلم دیوی جی کی طرف سے۔ اب ایک انعام دیا جا رہا ہے، یعنی ٹریپ سوٹ، ایک ہائی اسکول دوگن کے لڑکے کو۔ اب انعام دیا جا رہا شری دیس راج جی کو، اچھا کام کرنے کے اوپر یعنی بجلی کا۔ اور اب 2000 کا چیک حاصل کر رہے ہیں شری شیو راج جی، اور ساتھ میں منظور جی پریون سے ہیں جو 2000 کا چیک حاصل کر رہے ہیں۔ اور اب 2000 کا آخری چیک حاصل کر رہے ہیں شری پریم جی چیئرمین کی طرف سے۔